दोस्तों साल 2019 और उससे कबल ब्राज़ील के शहर साओ paulo की सड़कों पर हज़ारों गाड़ियां दौड़ा करती थीं। लेकिन उन गाड़ियों में शायद ही कोई गाड़ी ऐसी हो जिस पर मेड इन चाइना लिखा हो। लेकिन फिर अचानक सिर्फ 4 साल बाद यानी 2023 में इसी शहर की सड़कों पर दौड़ने वाली हर 3 में से एक गाड़ी BYD कंपनी की थी, यानी मेड इन चाइना थी। और ये सूरत हाल सिर्फ ब्राज़ील तक ही महदूद नहीं थी। सिर्फ 4 सालों में चाइना ने इतनी तरक्की कर ली कि दुनिया के तकरीबन हर मुल्क में इसकी मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज़ की भरमार हो चुकी थी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये कैसे मुमकिन हुआ। दोस्तों, ये कोई रातों रात होने वाला इत्तफाक नहीं था, बल्कि ये थी तारीख की सबसे बड़ी इंडस्ट्रियल वार जो हमारी आंखों के सामने हो रही थी, लेकिन हम देख नहीं पा रहे थे। ये एक ऐसी खामोश तब्दीली थी जो तब रूनुमा हो रही थी जब पूरी दुनिया कोविड के खौफ में मुब्तला थी। दोस्तों, इस तब्दीली की जड़ें 2018 से शुरू होती हैं, जब अमेरिका ने वाशिंगटन के एक बंद कमरे में एक ऐसा फैसला किया जिसने दुनिया का माशी नक्शा हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे एक अमेरिकी पाबंदी जिसे चीन को तबाह करने के लिए लगाया गया था, चीन के लिए एक इंतहाई अहम कामयाबी बन गई, और कैसे आज चीन टेक वार और ट्रेड वार में दुनिया भर को पीछे छोड़कर आगे निकल चुका है, यहाँ तक कि अमेरिका से भी आगे बाज़ शोबों में निकल चुका है। इस कहानी को समझने के लिए हमें 2018 के उस दौर में जाना होगा जब डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में पहली सदारत पर विराजमान थे। 2018 से पहले अमेरिका और चीन के झगड़े एक रवायती मियाँ बीवी की लड़ाई जैसे थे। कभी कभार तलख कलामी हो गई, लेकिन आखिर में मामलात बिलाखिर तय पा ही जाते थे। ये झगड़े सिर्फ ट्रेड और बिजनेस के मामला तक ही महदूद हुआ करते थे। अमेरिका कहता था कि तुम अपनी मार्केट हमारे लिए खोल लो, चीन कहता था कि ठीक है, हम कोशिश करेंगे। ट्रंप कहते थे तुम हमसे ज़्यादा सोयाबीन खरीदो वरना हम तुम्हारी मसनूआत पर टैक्स लगा देंगे। ये एक आम सी बात थी, हर मुल्क दूसरे मुल्क से इसी किस्म के मुतालबे किया करता है। लेकिन 2018 में खेल के असूल अचानक से बदल दिए गए। मेज़ पर रखी शतरंज की बसात ही उलट दी गई। अमेरिका को अचानक एहसास हुआ कि चीन अब सिर्फ कॉपी पेस्ट करने वाला मुल्क नहीं रहा। चीन ने 2015 में एक मंसूबा पेश किया था जिसका नाम था मेड इन चाइना 2025। इस मंसूबे का मकसद ये था कि चीन हाई टेक इंडस्ट्रीज में खुद कफील होगा। अमेरिका की डीप स्टेट और इंटेलिजेंस एजेंसीज ने जब इस मंसूबे को गौर से पढ़ा तो उनके पैरों तले ज़मीन निकल गई। उन्हें समझ आ गया था कि अगर चीन इस मंसूबे में कामयाब हो गया तो अगली सदी अमेरिका की नहीं बल्कि चीन की होगी। लिहाजा अमेरिका ने चीन की शहरक पर हाथ रखने का फैसला किया। ये जंग अब तजारत की जंग नहीं थी बल्कि बका की जंग बन गई थी। ये टेक्नोलॉजी की जंग बन गई। अमेरिका ने सबसे पहला और मोहलिक वार ZTE नामी चाइनीज़ कंपनी पर किया। फिर उन्होंने हवावे को निशाना बनाया, लेकिन असल एटम बम तब गिराया जब अमेरिका ने अपने मुल्क की कई बड़ी कंपनीज पर पाबंदी आयद कर दी कि वो चाइना को सेमीकंडक्टर्स यानी माइक्रो चिप्स फरोख्त नहीं करेंगी। दोस्तों, सेमीकंडक्टर्स आजकल के दौर का तेल है। आपका फ़ोन, आपकी गाड़ी, आपका रेफ्रिजरेटर, आपके मुल्क का दिफाई निज़ाम, मिसाइल सिस्टम, जंगी जहाज़, कोई भी चीज़ इन चिप्स के बगैर नहीं चल सकती। और दुनिया की जदीद तरीन चिप्स बनाने की टेक्नोलॉजी अमेरिका और इसके इत्तेहादियों के कंट्रोल में थी। चीन के लिए ये हमला इंतहाई गैर मुतवक्की था और किसी ज़लज़ले से कम नहीं था। बीजिंग में क़यादत को, ख़ास तौर पर सदर शी जिनपिंग को फ़ौरन समझ आ गया कि अब पानी सर से गुजर चुका है। उन्होंने भांप लिया कि अगर आज अमेरिका हमें चिप्स देने से कंपनीज़ को रोक सकता है तो वो कल हमें तेल, केमिकल या गाड़ियों के पुर्जे वगैरह देने से भी मुख्तलिफ कंपनीज़ को रोक सकता है। अगर जंग छिड़ गई तो अमेरिका एक बटन दबा
کر ہماری پوری انڈسٹری کو جیم کر سکتا ہے۔ یہ وقت چائنا کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ بن گیا۔ ذرا تصور کریں، ایک ملک جو دنیا کی فیکٹری ہونے کا دعویٰ کرتا ہو، اسے اچانک سے پتہ چلے کہ اس کی فیکٹری کی چابیاں تو کسی اور کے پاس ہیں۔ میڈ ان چائنا 2025 کا نعرہ تب ایک صرف خواہش تھی، ایک خواب تھا، لیکن یہ خواب 2018 میں اب ایک مجبوری بھی بن چکا تھا۔ دوستو، چین کے پاس اس وقت صرف دو ہی راستے تھے۔ پہلا راستہ امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دے، معافی مانگے اور اپنی ٹیکنالوجی کی ترقی کو روک کر ہمیشہ کے لیے امریکہ کا جونیئر پارٹنر بن کر رہے، اور دوسرا راستہ اس جھٹکے کو، اس بے عزتی کو برداشت کرے اور خود کو مکمل طور پر بدل لے۔ ایک ایسا راستہ جو کانٹوں سے بھرا تھا، جس میں معیشت تباہ ہونے کا خطرہ بھی موجود تھا، اور حیرت انگیز طور پر چائنا نے دوسرا راستہ چنا۔ اور یہاں سے شروع ہوتی ہے وہ کہانی جسے دنیا کے نام نہاد ماہرین، جن کی آنکھوں پر امریکی اجارہ داری کی عصبیت کی پٹی بندھی ہوئی تھی، انہوں نے کبھی سنجیدہ لیا ہی نہیں۔ مشہور عالمی معاشی محقق لوئی ونسنٹ اس صورتحال کو ایک بہترین اور سادہ مثال سے سمجھاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ 2018 میں ٹرمپ نے چین کے منہ پر ایک زوردار مکہ اچانک سے دے مارا۔ عام طور پر جب کسی کو موقع پڑتا ہے تو وہ غصے میں آ کر پلٹ کر وار کرتا ہے، لیکن چین نے ایسا نہیں کیا۔ چین نے موقع کھایا، خون پھونچا اور خاموشی سے جم میں چلا گیا۔ اب یہاں جم جانے کا کیا مطلب ہے؟ یہ بہت اہم نقطہ ہے جسے سمجھنا ضروری ہے۔ آپ جم جاتے ہیں تو شروع میں آپ کو مزہ نہیں آتا، آپ کا جسم ٹوٹتا ہے، پٹھے دکھتے ہیں، آپ تھک جاتے ہیں، آپ کو اپنی پسندیدہ خوراک چھوڑنا پڑتی ہے، آپ کو شوگر اور چکنائی سے بھی پرہیز کرنا پڑتا ہے۔ معیشت کی زبان میں چین کے لیے شوگر اور چکنائی اس کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر تھا۔ یہ سیکٹر کئی دہائیوں سے چین کی ترقی کا ماڈل تھا، یعنی قرضہ لو، اپارٹمنٹس بناؤ، سڑکیں بناؤ، پل بناؤ اور جی ڈی پی اپنا بڑھاتے رہو۔ چینی لوگ اپنی ساری بچت گھروں اور پلاٹوں وغیرہ میں، یعنی ریئل اسٹیٹ میں لگایا کرتے تھے۔ ریئل اسٹیٹ کمپنیز جیسا کہ ایور گرینڈ اربوں ڈالرز کا قرضہ لے کر عمارتیں کھڑی کر رہی تھیں، چاہے ان میں رہنے والا کوئی ہو یا نہ ہو۔ یہ ایک بہت بڑا ببل تھا جو شاید کسی وقت برسٹ بھی کر سکتا تھا، لیکن یہ چین کی معیشت کو چاہے مصنوعی طور پر ہی صحیح لیکن خوبصورت اور بڑھتا ہوا دکھا رہا تھا۔ لیکن 2018 کے بعد چائنیز حکومت نے ایک تاریخی اور سخت فیصلہ کیا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ اگر ہمیں امریکہ کا مقابلہ کرنا ہے تو ہمیں اپارٹمنٹس کی ضرورت نہیں، ہمیں سیمی کنڈکٹرز کی ضرورت ہے، ہمیں شاپنگ مالز کی ضرورت نہیں، ہمیں ہائی ٹیک فیکٹریز کی ضرورت ہے۔ چینی حکومت نے اپنے بینکوں کو سخت حکم دیا، ریئل اسٹیٹ سیکٹر کا پیسہ روک دو۔ انہوں نے 3 ریڈ لائنز کی پالیسی متعارف کرائی، جس نے بڑی بڑی پراپرٹی کمپنیز کا گلا گھونٹ دیا۔ انہوں نے جان بوجھ کر اپنی پراپرٹی کا بلبلہ پھوڑ دیا۔ دنیا چیختی رہی کہ چین تباہ ہو رہا ہے، چین کی معیشت گر رہی ہے۔ مغربی میڈیا میں یہ شہ سرخیاں لگیں کہ چین کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر بیٹھ گیا ہے، چین کی معیشت کا زوال شروع ہو چکا ہے۔ لیکن بیجنگ میں بیٹھے منصوبہ ساز کچھ اور ہی سوچ رہے تھے۔ انہوں نے یہ سارا پیسہ جو ڈالرز میں تھا ریئل اسٹیٹ سے نکالا اور اسے اٹھا کر ہارڈ ٹیکنالوجی اور مینوفیکچرنگ انڈسٹری میں لگا دیا۔ ساتھ ساتھ چین نے اپنی سپلائی چین کو ڈی ویسٹرنائز کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب وہ ہر پرزہ، ہر نٹ، ہر بولٹ، ہر چپ، ہر کیمیکل، ہر بیٹری خود بنائیں گے۔ وہ اب کسی مغربی کمپنی پر انحصار نہیں کریں گے۔ حالانکہ یہ فیصلہ بہت سخت اور مہنگا تھا، لیکن اس کے پیچھے انتہائی اہم مقصد تھا۔ چین نے اپنی معیشت کی چربی پگھلا ڈالی تاکہ اس کے صنعتی پٹھے مضبوط ہو سکیں۔ چینی تاریخ میں یہ تصور موجود ہے کہ بڑی کامیابی کے لیے بڑا درد بھی سہنا پڑتا ہے، اور پچھلے 4-5 برسوں میں چین نے واقعی یہ درد سہا۔ جب چائنیز حکومت نے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کا گلا گھونٹا تو کروڑوں چینی باشندوں کی دولت جو انہوں نے گھروں اور اپارٹمنٹس کی صورت میں جمع کی تھی، اس کی قدر ظاہر ہے گر گئی۔ ان کی پراپرٹی مارکیٹ کریش کر گئی، اسٹاک مارکیٹ ڈوب گئی، کیونکہ علی بابا، ٹینسنٹ جیسی بڑی ٹیک کمپنیز پر
بھی حکومت نے کریک ڈاؤن کیا تاکہ وہ صرف گیمز اور ایپس بنانے کی بجائے ہارڈ ویئر اور سائنس کی طرف آئیں۔ نوجوانوں میں بے روزگاری کی شرح بھی کسی حد تک وقتی طور پر بڑھ گئی۔ 20% سے زیادہ نوجوان جو یونیورسٹی سے ڈگریز لے کر نکلے تھے انہیں نوکریاں بھی نہیں مل رہی تھیں۔ سوشل میڈیا پر نوجوانوں نے لائنگ فلیٹ کی تحریک چلائی کہ ہم اب محنت نہیں کریں گے۔ مغربی تجزیہ کار ان تمام اشاریوں کو دیکھ رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ چائنیز کمیونسٹ پارٹی ناکام ہو گئی، چین اندر سے ٹوٹ رہا ہے، لیکن وہ ایک بنیادی چیز نہیں دیکھ پائے۔ یہ درد، یہ تکلیف، یہ بے روزگاری، یہ سب کچھ کوئی بگ نہیں تھا، یہ ایک فیچر تھا، یہ ایک سوچی سمجھی قربانی تھی۔ چائنیز قیادت نے اپنے لوگوں کو خاموشی سے یہ پیغام دیا کہ ہمیں اگلی دہائی میں زندہ رہنے کے لیے آج قربانی دینا ہوگی۔ انہوں نے یہ درد برداشت کیا صرف ایک مقصد کے لیے، اور وہ مقصد تھا خود مختاری، خود انحصاری۔ انہوں نے یہ تلخی، یہ سختی اس لیے برداشت کی تاکہ انہیں دوبارہ کبھی امریکہ کے سامنے جھکنا نہ پڑے۔ انہوں نے یہ کڑوی گولی اس لیے نکلی تاکہ ان کی آنے والی نسلیں ٹیکنالوجی کے لیے مغرب کی محتاج نہ ہوں۔ اور پھر آیا سال 2023 جب جو بائیڈن کی انتظامیہ اور باقی دنیا جاگی تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ چائنا کا جم سیشن مکمل ہو چکا تھا اور جم سے باہر نکلنے والا اب 2018 والا چین نہیں تھا۔ چین اب صرف جرابیں، شرٹس اور سستے کھلونے بنانے والا ملک نہیں رہا تھا۔ وہ خاموشی سے دنیا کی بہترین الیکٹرک کارز، سب سے سستے اور ایفیشنٹ سولر پینلز اور جدید ترین بحری جہاز بنانے والا دیو بن چکا تھا۔ اس تبدیلی کا سب سے بڑا ثبوت الیکٹرک کاروں کی انڈسٹری ہے۔ آج سے کچھ سال پہلے ایلن مسک سے جب چینی الیکٹرک گاڑیوں کے بارے میں پوچھا گیا تھا تو وہ ہنس دیے تھے۔ انہوں نے طنزیہ انداز میں کہا تھا کہ چائنیز گاڑیاں میرا مقابلہ نہیں کر سکتی، لیکن آج ایلن مسک ہنس نہیں رہے۔ BYD کمپنی جو کبھی موبائل فونز کی بیٹریز بنایا کرتی تھی، آج ٹیسلا کو پیچھے چھوڑ کر دنیا کی سب سے بڑی الیکٹرک گاڑیاں بنانے والی کمپنی بن چکی ہے۔ لیکن یہ صرف ایک کمپنی کی بات نہیں، یہ پورے ایکو سسٹم کی بات ہے۔ چین نے صرف گاڑیاں نہیں بنائیں، انہوں نے الیکٹرک وہیکلز کی پوری سپلائی چین پر ہی قبضہ کر لیا ہے۔ EVs یعنی الیکٹرک گاڑی کا دل اس کی بیٹری ہوتی ہے، اور بیٹری بنانے کے لیے لیتھیم، کوبالٹ اور گریفائٹ چاہیے۔ چین نے دنیا بھر میں کانیں خریدیں، ریفائنریز لگائیں، اور آج دنیا کی 80% سے زیادہ بیٹریاں چین یا تو خود بناتا ہے یا اس کا مٹیریل سپلائی کرتا ہے۔ اسے ورٹیکل انٹیگریشن کہتے ہیں۔ امریکہ کی فورڈ کمپنی کو بیٹری کوریا سے لینا پڑتی ہے، چپ تائیوان سے اور سافٹ ویئر کیلیفورنیا سے۔ انہیں ان سب کو جوڑنے میں وقت اور پیسہ لگانا پڑتا ہے، جبکہ BYD اپنی بیٹریز خود بناتی ہے، اپنی چپ خود بناتی ہے، اپنی موٹر بھی خود بناتی ہے، یہاں تک کہ وہ جہاز بھی خود بنا رہے ہیں جن پر لاد کر یہ گاڑیاں یورپ اور برازیل بھیجی جا رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک چینی الیکٹرک گاڑی کی قیمت یورپی یا امریکی الیکٹرک گاڑی سے تقریباً نصف ہے، معیار میں بھی اور فیچرز میں بھی ان سے بہتر ہے۔ دوستو، اس پوری داستان میں ایک کردار ایسا ہے جس کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ عالمی جنگ میں یہ کھلاڑی لڑ نہیں رہا بلکہ آہستہ آہستہ خودکشی کر رہا ہے، اور وہ ہے یورپ۔ امریکہ اور چین کی اس جنگ میں سب سے زیادہ نقصان یورپ نے اٹھایا ہے۔ یورپ کی انڈسٹری کی کامیابی کا راز دو چیزیں تھیں، نمبر 1 روس سے آنے والی سستی گیس، اور نمبر 2 چین کی بڑی مارکیٹ جہاں وہ اپنی مہنگی گاڑیاں بیچا کرتے تھے۔ لیکن پچھلے چند سالوں میں امریکہ کی پیروی کرتے ہوئے یورپ نے اپنے دونوں پاؤں پر کلہاڑی مار لی ہے۔ یوکرین کی جنگ کے بعد انہوں نے روس کی سستی گیس اور تیل پر پابندی لگا لی ہے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ یورپ میں بجلی اور توانائی کی قیمتیں آسمان پر پہنچ چکی ہیں۔ کسی بھی مینوفیکچرنگ فیکٹری کو چلانے کے لیے ظاہر ہے سستی توانائی چاہیے۔ جب بجلی 3 گنا مہنگی ہو گئی تو جرمنی کی بڑی بڑی کمپنیز، سیمنز کیمیکل کمپنیز اور واکس ویگن وغیرہ نے فیصلہ کیا کہ اب یورپ میں کاروبار کرنا ممکن ہی نہیں رہا، اور یہ کمپنیز مقابلے سے باہر ہونا شروع ہو گئیں۔
दोस्तों, यूरोप ने अपनी सस्ती न्यूक्लियर एनर्जी को खैर आबाद कहा, ग्रीन एनर्जी के ख्वाब देखे, लेकिन बगैर तैयारी के। अब उनकी इंडस्ट्री डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का शिकार है। फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, मजदूर बेरोजगार हो रहे हैं। यूरोप अब तकसीम के दहाने पर है। एक तरफ हंगरी और स्लोवाकिया जैसे ममालिक हैं जो रूस से सस्ती गैस खरीदना चाहते हैं ताकि अपनी सनत बचा सके। दूसरी तरफ वो ममालिक हैं जो अमरीकी एजेंडे के तहत जंग जारी रखना चाहते हैं। ये तनाव शायद यूरोपीय यूनियन के वजूद ही को खतरे में डाल दे। अब वापस आते हैं अमेरिका और चीन की जानिब। अमेरिका ने सोचा था कि वो चीन को टेक्नोलॉजी से महरूम करके इसे तोड़ देगा। उन्होंने चिप की जंग छेड़ी, लेकिन आज ये हकीकत है कि अमेरिका भी बाज़ शोबों में चीन का मोहताज हो चुका है, यानी लेवरेज चीन के पास भी है। जदीद दुनिया की कोई भी टेक्नोलॉजी, चाहे वो F-35 जंगी तैयारा हो या हाइपरसोनिक मिसाइल हो, विंड टर्बाइन हो या इलेक्ट्रिक कार, इन सब को बनाने के लिए रेयर अर्थ एलिमेंट्स चाहिए होते हैं, जैसे कि गैलियम, जर्मेनियम, लिथियम वगैरह। ये वो नायाब धातें हैं जो जदीद इंडस्ट्री का विटामिन है। और क्या आप जानते हैं कि इनकी प्रोसेसिंग पर 90% कंट्रोल चीन ही का है। और अमेरिका ने अगर चीन के बराबर रेयर अर्थ प्रोसेसिंग के शोबे में आना है तो इसके लिए अमेरिका को बरसों लगेंगे। आज अगर अमेरिका चीन पर किसी किस्म के टैरिफ्स वगैरह लगाने का इरादा करता है तो चाइनीज क़यादत के पास भी ऑप्शन है। अब वो घबराते नहीं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि उनके पास भी ऑप्शंस हैं। अगर अमेरिका पाबंदियां लगाता है या टैरिफ्स लगाता है तो चीन जवाब में नायाब धातु की सप्लाई रोक देता है, और ऐसा ही चीन ने किया भी। हाल ही में चीन ने गैलियम और जर्मेनियम की एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगाकर अमेरिका को एक छोटा सा ट्रेलर भी दिया था। ये वो धातें हैं जो अमेरिका के रडार सिस्टम्स और मिलिट्री चिप्स में इस्तेमाल होती हैं। अगर चीन ने मुकम्मल पाबंदी रेयर अर्थ्स की सप्लाई पर लगा दी तो अमेरिकी मिलिट्री इंडस्ट्री और सिलिकॉन वैली का पहिया जैम हो सकता है। बाजी अब पलट चुकी है। शिकारी भी अब शिकार बनने के खतरे से दो चार हो रहा है। 2018 में अमेरिका ने चीन को कॉर्नर करने की कोशिश की, टेक्नोलॉजी बंद की। उन्होंने सोचा कि चीन भी सोवियत यूनियन की तरह टूट जाएगा, लेकिन BYD गाड़ियां, खला में तैरता हुआ चीन का अपना स्पेस स्टेशन और हुआवे का नया 5G फ़ोन जिसमें उनकी अपनी बनाई हुई चिप लगी है, ये सब हमें चीख चीख कर बता रहे हैं कि चीन टूटा नहीं बल्कि मजबूत हुआ है। चीन ने दर्द सहा, खुद को बदला। अब वो मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं बल्कि मुकाबले में आगे निकल रहा है। आज दुनिया एक नए दौर में दाखिल हो चुकी है, वो दौर जब मगरिब की मुकम्मल इजारादारी ख़त्म हो रही है। सवाल ये नहीं कि चीन क्या करेगा, सवाल ये है कि क्या मगरिब इस नए सख्त जान और खुद कफील चीन का मुकाबला करने को तैयार है। दोस्तों, आप बताएं आपको चीन की ये कामयाबी कैसी लगी। आपके ख्याल में क्या चीन वाकई टेक्नोलॉजी के मैदान में अमेरिका के बराबर आ चुका है? कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें, और इस तरह की मालूमाती तहकीकाती वीडियोस आइंदा भी देखने के लिए बिग सोचो को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।